नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या इस्टेब्लिशमेंट यानी फ़ौज मियां नवाज शरीफ से मुज़ाकरात पर रजामंद हो गई है। एक आला सतह के इजलास में मुज़ाकरात के हवाले से क्या तजावीज़ रखी गईं और मियां नवाज शरीफ की तजवीज़ पर क्या रद्द अमल सामने आया। अगर आप इस खबर की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या फ़ौज मियां नवाज शरीफ से मुज़ाकरात पर रजामंद हो गई है और नवाज शरीफ की तजवीज़ पर क्या रद्द अमल सामने आया। आपको इस इशू से जुड़ी दो अहम मीटिंग्स का अहवाल और उनके अहम नुकात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो मामला यह है कि एक आला सतह का इजलास हुआ। इस इजलास का ताल्लुक मौजूदा कशीदा सियासी सूरत हाल से था। इस इजलास के दो पस मंज़र थे। इस इजलास का एक पस मंज़र नवाज शरीफ के एक ख़तरनाक फ़ैसले के मुतल्लिक था। नवाज शरीफ ने इस फ़ैसले के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान से मशावरत की थी। उन्होंने इस हवाले से आसिफ अली जरदारी से भी मशावरत की थी। अब मौलाना ने तो नवाज शरीफ के इस इंतहाई ख़तरनाक फ़ैसले से भी इत्तफ़ाक़ कर लिया था, लेकिन आसिफ अली जरदारी ने ये फ़ैसला मानने से इनकार कर दिया था। नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान दोनों आसिफ अली जरदारी पर इस फ़ैसले को तस्लीम करने के लिए दबाव भी डालते रहे, लेकिन वो नहीं माने। आसिफ अली जरदारी के इनकार के बावजूद नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान अब तक अपने इस फैसले से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। ये फैसला कुछ बड़े इस्तीफ़ों के मुतल्लिक है। इस इजलास का दूसरा पस मंज़र ये था कि इस इजलास में एक फ़ाइल पेश की गई थी। ये फ़ाइल मौलाना फजलुर रहमान की एहतजाजी हिकमत अमली की असेसमेंट के बारे में थी। यानी इसके ज़रिए ये अंदाज़ा करने की कोशिश की गई थी कि मौलाना की तहरीक में मौलाना जो मजहबी कार्ड खेलना चाहते हैं उसके नताइज क्या निकल सकते हैं। उसकी वजह यह है कि JUI के कारकुनों की बड़ी तादाद मदारिस के बच्चों पर मुश्तमिल है। बज़ाहिर मौलाना का मंसूबा यही है कि वो लॉन्ग मार्च में इन्हें इस्तेमाल करेंगे। मौलाना जानते हैं कि उनके खिलाफ कार्रवाई की गई तो उसे एक हसास इशू बना लिया जाएगा। बाज़ हलकों के मुताबिक इसी बुनियाद पर मौलाना फजलुर रहमान रियासत को ब्लैकमेल कर रहे हैं। इसी बुनियाद पर वो फ़ौजी क़यादत के लिए बराह रास्त धमकी आमेज़ लहजे में पैगामात भी दे रहे हैं और इसी बुनियाद पर मौलाना फजलुर रहमान ने एक बहुत चौंका देने वाली बात भी की थी। और ये बात इस किस्म की थी कि अगर इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत की पुष्ट पनाही से ना हटी तो फिर खुला फसाद होगा। इस फाइल का एक और नुक्ता भी बहुत अहम था। ये नुक्ता इस बारे में था कि JUI की डंडा बरदार तंजीम अंसारुल इस्लाम को लॉन्ग मार्च में किस तरीके से इस्तेमाल करने की प्लानिंग की गई है। हर सूबे में उसके कारकुनों की तादाद कितनी है, उनके पास किस किस्म के औजार, अशिया और वसाइल हैं। इस इजलास में कौन कौन शरीक था और इस इजलास में क्या फ़ैसले हुए उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी इशू से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो इसका एक ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि नून लीग का दावा है कि उन्हें मरियम नवाज के मुतल्लिक एक ख़तरनाक खबर मिली है। इस दावे के मुताबिक मरियम नवाज को कत्ल करने की मुमकिना तौर पर मंसूबा बंदी की गई है,
لیگی دعووں کے مطابق یہ اطلاع مریم نواز کو بھی پہنچائی گئی اور میاں نواز شریف کو بھی۔ اس حوالے سے سینئر صحافی سہیل وڑائچ صاحب نے انکشاف کیا۔ یہ اطلاع کس نوعیت کی تھی؟ کیا یہ اطلاع ملنے کے بعد سیکیورٹی اداروں کو آگاہ کیا گیا کہ وہ اس حوالے سے کوئی تفتیش یا تحقیقات کریں؟ یہ اطلاع کس کو کس ذریعے سے ملی؟ اس حوالے سے لیگی رہنماؤں اور ذرائع نے کسی قسم کی کوئی تفصیل نہیں بتائی۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے اپوزیشن کی تحریک کے حوالے سے 3 انتہائی معنی خیز نکات اٹھا کر سب کو چونکا دیا۔ ایک تو وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کی تحریک کے پیچھے بیرونی ہاتھ ہو سکتا ہے، اسی وجہ سے ان کو اعتماد مل رہا ہے اور اس کے پیچھے ایک پورا پلان ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ مریم نواز جو آر یا پار کی باتیں کر رہی ہیں، اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان جو بات بار بار کہہ رہے ہیں کہ جنوری میں حکومت کا خاتمہ ہو جائے گا، وزیر اعظم عمران خان کے خیال میں اس اعتماد کی وجہ یہ ہے کہ انہیں کوئی بیرونی حمایت حاصل ہے۔ بیرونی سپورٹ کا مطلب تو یہ ہے کہ وزیر اعظم کا خیال ہے کہ پی ڈی ایم کو ممکنہ طور پر کوئی دوسرا ملک سپورٹ کر رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا دوسرا معنی خیز نقطہ یہ تھا کہ عراق میں بھی یہی کچھ ہو رہا تھا جو ہمارے ملک میں ہو رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ ملکوں کا اتحاد پاکستان کو تگڑا نہیں دیکھنا چاہتا۔ یہ ممالک پاکستان کا بھی وہی حال دیکھنا چاہتے ہیں جو کہ عراق اور لیبیا کا ہوا۔ اس سارے عمل کے پیچھے ایک سورس ہے، یہ وزیر اعظم کا کہنا ہے۔ اب واپس آتے ہیں اس اجلاس کی جانب جس کا ہم نے آپ سے شروع میں ذکر کیا تھا، اور ساتھ ہی مختصراً آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کیسے آمنے سامنے آئے۔ یہ وہ والا اجلاس تھا جسے مریم نواز نے پی ڈی ایم کا ایک فیصلہ کن اجلاس قرار دیا تھا اور یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس اجلاس میں آر یا پار ہوگا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس اجلاس سے پہلے مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف نے آصف علی زرداری سے مشاورت کیے بغیر ہی ایک فیصلہ کر لیا تھا۔ اسی فیصلے کی بنیاد پر آر یا پار کے دعوے بھی کیے جا رہے تھے۔ ذرائع کے مطابق اس اجلاس میں مریم نواز نے کہا کہ آج کے اجلاس میں ایسا فیصلہ ضرور کرنا چاہیے جسے پی ڈی ایم کی جانب سے حکومت کے لیے ایک بڑا سرپرائز قرار دیا جائے۔ اس پر مریم نواز اور میاں نواز شریف سے پوچھا گیا کہ آپ کے پاس اس حوالے سے کیا تجویز ہے کہ یہ سرپرائز کیا ہونا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان اس ممکنہ سرپرائز کے بارے میں جانتے تھے، لیکن اجلاس میں شریک دیگر رہنما اس کے بارے میں نہیں جانتے تھے۔ اب طے یہ کیا گیا کہ میاں نواز شریف بتائیں گے کہ آج کے اجلاس میں کیا بڑا فیصلہ کیا جائے اور پھر اس کے متعلق اعلامیہ بھی جاری کیا جائے تاکہ عوام کو اور حکومت کو پتہ چلے کہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں واقعی کوئی بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ یوں ایک حکمت عملی کے تحت مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز نے بال میاں نواز شریف کے کورٹ میں ڈال دی۔ اب میاں نواز شریف نے یہ تجویز دی کہ پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کے ارکان پارلیمنٹ اپنے استعفے 31 دسمبر تک مولانا فضل الرحمان کے پاس جمع کروا دیں۔ اب یہ جو تجویز تھی اسے سن کر بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری حیران رہ گئے۔ انہوں نے یہ گلہ بھی کیا کہ اس تجویز پر ان سے پیشگی مشاورت کیوں نہیں کی گئی۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف کے بار بار اصرار کے باوجود آصف علی زرداری نے یہ تجویز مسترد کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر استعفے جمع کرانے کی نوبت آئی بھی تو تب بھی پیپلز پارٹی کے کارکن اپنی قیادت کو استعفے جمع کرائیں گے۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس اہم اجلاس کی طرف جس کا ذکر پہلے کیا گیا تھا۔
یہ وہ اجلاس تھا جس میں پی ڈی ایم کی جارحانہ حکمت عملی کے بعد جوابی حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ اس اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان بھی شریک تھے۔ اس حوالے سے وفاقی وزیر فواد چودھری نے بہت اہم نوعیت کے نکات بتائے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم سے بات چیت کے لیے ایک فارمولہ بنایا گیا ہے۔ یہ فارمولہ جلد سامنے آنے والا ہے۔ کچھ اہم معاملات پر بحث ہو رہی ہے اور امید ہے کہ اس بات چیت کے بعد معاملات طے کر لیے جائیں گے۔ دوسری جانب وزیر اعظم نے بھی صاف الفاظ میں اب یہ عندیہ دیا ہے کہ وہ اپوزیشن سے مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن این آر او پر کسی صورت بات نہیں ہوگی۔ اس حوالے سے اقتدار کی راہداریوں میں یہ بات گردش کر رہی ہے کہ اصل میں فوج نے حکومت کو مشورہ دیا ہے کہ پی ڈی ایم سے مذاکرات کیے جائیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر پی ڈی ایم لانگ مارچ پر بضد رہی اور دھرنا ریڈ زون میں آیا تو ایک تشدد کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، اور ریاستی اداروں کے مطابق یہ صورتحال کسی بھی صورت ملکی مفاد میں نہیں۔